ذاکر آل محمد شباز پاکستان جناب ملک منتظر مہدی آف لاہور خطاب کرسن فرش فرش پہ بیٹھنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو. آل محمد علیہ السلام اس طرح دی ہزارہ عیداں تہاڈے نصیب ہون. حسین علیہ السلام دے ظہور دا صدقہ مالک تہانوں کہن دا محتاج نہ کرے. بانی جشن دے مالک رزق مال جان مقتلات اضافہ فرمائے. ایک سلوات ایسی باواز بلند پڑھیں کہ ہم سب کی دعائیں مستجاب ہو جائیں. اتنا مجمع ہے کہ ویک کے دل خوش ہو گئے تو سلوات اگر اچھی ہے تو پھر ایک ڈھیلی جی پڑھو سلوات. جشن یکم شبان تو شروع کرنے آلی حسین دے بھائی ذرا بی بی دا ہن میں قصیدہ پڑھ لگا تسی میرے ال ویکھنا میں تہاڈے ال ویکھنا. چار لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا کون کون آلیہ کا قصیدہ سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے. کہ گزرتی شب کے یہ لمحے بڑے خوددار ہوتے ہیں, نزول آئے تطہیر کے آثار ہوتے ہیں, جہاں بھی نصب ہو زینب تیرے ذکر کا خیمہ وہاں پہ حضرت عباس پہرے دار ہوتے ہیں. آیا میں صدقے جاؤں کیسے باقر بھائی میں صدقے جاؤں یہ ہاں سلامت رہے جیو بابا جیو یہ ہاں سلامت رہے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے تھوڑی دعا ہے چچا زہور. ایڈا سونا جو نعرہ ماریا جے ایڈا سونا جو نعرہ ماریا جے تو دو لینا بی بی دے حوالے نہ ہور پڑھدا کہ تفسیر بن گئی قرآن بن گئی, تفسیر بن گئی قرآن بن گئی, زینب خدا کے دین کی پہچان بن گئی. آئے ہائے ہائے میں سب کے چاچا سا تفسیر بن گئی قرآن بن گئی زینب خدا کے دین کی. اے میرا علم عباس سے ہاتھ ہے, اے میرا علم عباس سے ہاتھ ہے, میرے ال ویکھنا بھائی میں تہاڈے ال ویکھنا ہے. مجھے اس علم عباس کی قسم ہے میرا اس قصیدے دا جشن پیچھے جتھے جتھے پڑھ کے آ رہا ہو گیا. میں مصرع ثانی پڑھن لگا ونڈ کر لوے اگر تہاڈی طبیعت لگ گئی تے اسے اشعار پڑھدا جاسا پڑھوں. قرآن جے قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے. آئے ہو میں صدقے جاواں سرگان صاحب تھے بابا شفقت محسن کاظمی صاحب امام زمانہ علیہ السلام انہاں دا سائے سلامت رکھے. کیا خوبصورت شاعر میرے پہلو چاہ کے بہ گئے. بابا جان قصیدہ جناب عالیہ دا شروع کیتا ہے, جناب عالیہ دا قصیدہ شروع کیتا ہے. قرآن جے قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے, قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے, قرآن جے
صاحبا جبلیس اب زینب ہے پڑھوں باقر بھائی قرآن جیسا ہی واجب نصاب زینب ہے حسین جی دی گئے کامیاب زینب ہے میں صدقے جاواں چاچا انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے جڑے عالی حسین دی عظمت تے اٹھ رہے تھی بابا اوئے ہوئے کی کہہ سکدے ایسے نہیں جتلا مجھ میں ہاتھ اٹھا کے بولے بولے علی لال کال قرآن جیسا ہی واجب نصاب زینب ہے حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہے بابا جی ایک بندہ نہ بول پوے منو 14 دی قسم ہے تہاڈا ہاتھ ہنج ہو گیا پورے پاکستان دی داد ہے ایک بندہ نہ بولے بابا شفقت محسن کاظمی صاحب دا ہاتھ ہنج ہو گیا پورے پاکستان دی داد پورے پنڈال دی داد عظمت عالی حسین پاڑیا شجاعتوں کو علی بھی سلام کرتا ہے ہائے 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 میں صدقے جاواں بابا یہ ہاتھ سلامت رہے میں صدقے جاؤں شجاعتوں کو علی بھی سلام کرتا ہے حسین اس کے لبوں سے کلام کرتا ہے یزیدیت کے لیے بو تراب زینب ہے واقر بھائی یہ ہاتھ سلامت رہے ہاتھ اٹھا یزیدیت کے لیے بو تراب زینب ہے حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہیں چاچا پڑھا شیر زبان خالق اکبر سے ایسا وار کیا نا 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 بابا جی پیچھے کمالیہ اور تھوڑے نال گوجرے پڑے ہیں تھوڑے بعد اے لائن مجھے 14 کی قسم ہے پتہ نہیں میں نے کتنی بار پڑھی ہے یہ والی لائن چاچا زور اگلی غلامی صاحب اگلی لائن سنیں میں مولا دی قسمیں 14 دی کچہری چ کھڑا پتہ نہیں کتنی بار پڑھی ہے عظمت عالی حسین پڑھے ہیں زبان خالق اکبر سے ایسا وار کیا کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا اللہ اکبر اللہ اکبر باقر بھائی کس جنت میں بلا لیا یار کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے بھائی ذرا جلدی آئیے گا ذرا جلدی آئیے گا میری کائنات کی قیمت کا شعر ہے میرا حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے باسط بھائی پڑھوں شیر لو باسط بھائی کاش میرے پر ہوندے
میں پرواز ہو کے عالیہ سین دی عصمت دا شعر پڑھدا جس گڑھ میں راجے والے انج کیتا عالیہ سین جانے تے بندہ جانے سر اٹھاؤ عصمت عالیہ سین پڑھیا علی قرآن ہے تو زینب ہی پہلی حافظ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر بہت شکریہ بھائی ہاں سلامت رہے جڑے ہاں چودہ دی خیرات اس اٹھ علی قرآن ہے تو زینب ہی پہلی حافظ ہے ہوئے جو زیر کسا ان کی یہ محافظ ہے کسا بھی جس میں چھپی وہ حجاب زینب ہے حساب جسے میں چھپی وہ حجاب زینب ہے حسین جی تی گئے کامیاب زینب ہے بہت شکریہ قبلہ بہت شکریہ جڑ گیا مجمع جناب تو رحمت پہ برس دی ہے خدا دی قسم پڑھیے کلیاں قصیدہ امام حسین دی آمد آ جی ذرا تھلے تھلے رکھ کے سونا سونا کر کے پڑھیے داد واسطے نہیں حسین دی رضا واسطے اللہ دی رضا واسطے سجدے میں نمازوں نے سر اپنا جھکایا ہے ہاتھوں پہ محمد نے محمد کو اٹھایا ہے شیر سنی ہاں صاحب اللہ آپ کو سلامت ہے سب بولے بھائی ہاتھوں پہ محمد نے محمد کو اٹھایا ہے بابا جی شیر ایک تخیل آپ کا بیٹا آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا اللہ اکبر شبنم سے وضو کرنا ہر پھول پہ غالب ہے امید کے ساحل پہ آپوچا وہ راہب ہے راہب کو بھی سر دے کہ مولا نے بتایا ہے تیرے بیٹوں کو کربل کی مٹی سے بنایا ہے میں صدقے ایسے نہیں بھائی ایسے نہیں کھڑا ہو ذرا ایک منٹ کھلو می ذرا ایک منٹ کھلو می تین مولا دا واسطے کھلو می ایک منٹ ہوں نارا لوا ہوں میرے لیے ویکھی میرے لیے ویکھی ایڈا سونا جو نارا لوایا کھلوتے ہیں انج کیوں کیتا ہے انہوں نے پتہ ہی نہیں اس نعرے دا عظمت کیا ہے کہ پاس ایک نعرہ ہے در میں زور ہے ایسا جو من کر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے کیڑا شیعہ جی دا ہاتھ تھلے رہ گیا کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا میں صدقے ایت میرے لوے کھی بس کنارہ حیدر میں زور ہے ایسا جو منکر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے علی کے بکس کو دل سے نکال دے ورنہ علی کا بکس و شکلیں بگاڑ دیتا ہے
हाथ उठा तेरे बेटों को करबल की मिट्टी से बनाया है। हाँ साहब, ये मेरे एक तबलीगी शेर है भाई, बहुत शुक्रिया बासत भाई, वेरी, और भी किसी ने पाबंदी नहीं, बहुत शुक्रिया भाई जान। जरा एक मिनट खामोशी इख्तियार करनी है, मेरा शेर समझ में आया तो बोलिएगा, ये जरा खामोशी से शेर सुनिएगा, और जब इसका एंड होगा ना फिर आपकी वाह वाह ऐसे होनी चाहिए जैसे होने का हक है। इत्थे बंदा नहीं अकीदा बोलेगा। हुसैन अलैहि सलाम नाने की पुष्प पे सवार है, ओए होए उन रसूले खुदा दा ख्याल हुसैन वाले ते नमाज वाले, मंजर का शिकल लगा सिर उठाओ हलालियो, सरवर के भी सजदे में शबीर ख्यालों में है नाम अली, वाजिब उलझो न सवालों में, जो पुश्त पे है बैठा वो नमाज में आया है, हैदर को तो सरवर ने शानों पे उठाया है। ओए होए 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 होए, हैदर को तो सरवर ने शानों पे उठाया है। जी बहुत शुक्रिया, इमाम जमाना तो सलामत रखे, पाक बीबी तो किसी का मोहताज को तबीयत लगी जनाब दी। चलो पढ़ देता हूँ जनाब। जी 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 पढ़ देते हाजिर, सही हाजिर। चले जी एक मिनट जरा बैठिएगा, मेरा भाई बासित खानेवाल से आया है। कुरान पाक में यासीन रहो खैर है, तुसी दे किनारा नहीं मारे, इन्हों खलोते रहते हो, इधर उत्ते इनाम भी आ रहे हैं। कसीदा यासीन, मेरे भाई ने हुक्म किया है कुरान पाक में यासीन, इसका मतलब क्या है? ए सैयद सरदार, बाबा जी यासीन मुस्तफा है, तुसी सेर लाया, तुसी सेर लाया, पिछले सेर लाया, यासीन मुस्तफा है। क्यों रसूल खुदा को कुरान पाक में यासीन कहा गया है? फकत रसूल खुदा को कहा गया, क्यों कहा गया है? यासीन मुस्तफा है, इकरम हुसैन दा है, हाय हाय हाय, यासीन मुस्तफा है, इकरम हुसैन दा है, अरशात एक खुदा है, अरशात एक खुदा है, इकरम हुसैन दा है। अल्लाह अकबर। ना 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 ना, मेरा देख जरा, रसूले खुदा ने पुत्र नु चाहे, कदी लब चुमदे ने, कदी रुखसार चुमदे, कदी मथा चुमदे, कदी गला चुमदे, गला जो चुमे अल्लाह फरमा रहा है, अल्लाह अपने महबूब दे पास डे के जड़ी गल कीती, जुल्फाएं तेरिया में, ना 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 ना, तेरी नजर शेर है, अल्लाह हर बल्ले सोने महबूब दे पास डे के जड़ी गल कीती आई, जुल्फाएं तेरिया में खुदिया पिया के चुमदा, रखदा अगर बदल में शबीर में विचेंदा, ए गला मेरी बका है, ए करम हुसैन दा है।
ہائے ہائے مینو تیرے نعرے دی قسم ہے ایک منٹ کھلو شیر آ گئی سامنے کلمہ رسول دا پڑھدا ہے مخالفت حسین کے گھوڑے کی سیر الام مولا جانے تے بندہ جانے انا لوگا دے پاس اڑے کے کڑی گال کیتی آئی مسلم بنے بشریوں پڑی دا جو لائے لائے اس لائے لا دے اندر سجدہ حسین دا ہے ہائے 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 اللہ ہاتھ اٹھا لپاک یا حسین پڑی دا جو لاہے لاہے اس لاہے لا دے اندر سجدہ حسین دا ہے قائم جو لاہے لاہے کرم حسین دا ہے قائم جو لائے لائے کرم حسین دا ہے مولا نواز سے میں پڑھ لگا بلاغت نبی بلاغت نبی کی بلاغت سبحان اللہ او میرے مولا بھائی جان اے خان صاحبان نے قصیدے دا حکم کیا ہے سرکار عباس کے کا تو میں مولا غازی کا قصیدہ پڑھے لگاؤں اگر سجے پاسے والے خاموش ہوئے تو پھر ہی پڑھن دا لطف آئے گا قصیدہ لبدا تے کوئی نہیں پیار لیکن زبانی کوشش کرتے ہیں خان صاحب نے حکم کیتا جب بھی جشنوں کے جلوس پہ نظر جاتی ہے اچانک ایک بات جو دل میں اتر جاتی ہے کیڑی ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے ان کی اولاد علم دیکھ کے ڈر جاتی ہے کاٹے تھے علمدار کے جن لوگ بھائی میری طرف دیکھیے گا آج کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے خان صاحبان نے حکم کیا میں ان کے حکم کی تمیل سے سرکار عباس کا وہی قصیدہ شروع کرنے لگا بلاغت نبی کی شجاعت علی کی بلاغت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے میں صدقہ جاؤں خان صاحب یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ 14 کی خیرات کے لیے اٹھے ہیں
شجاعت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے تبھی تو ردال کے پرچم کھڑا ہے ہائے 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 میں صدقہ جاؤں امام زمانہ سلامت رکھے تبھی تو ردال چم کھڑا ہے جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے وہ حسنین غازی کا جھولا اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے وہ حسنین غازی کا جھولا جھلائے حجاب الہی نے کپڑے بنائے حجاب الہی کپڑے بنائے تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے پھر پڑھ دیں معافی جانا جناب پہاڑی جنہیں اپنے خان صاحب کہہ رہے ہیں پھر پڑھ دیں پھر پڑھوں اے کھلوتے ہیں انج کیتا ہے کہ جلال حیدر کرار کے آکاس بیٹھے ہیں جنہیں کہتے ہیں سب اہل حرم وہی آس بیٹھے ہیں منافق ڈر کے مارے فرش عذاب پہ نہیں آتا اسے معلوم ہے اس فرش پر عباس بیٹھے ہیں جنہیں اپنے کا اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے وہ حسنین غازی کا جھولا جھلائے حجاب الہی نے کپڑے بنائے حجاب بنائے تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے
سرکار عباس عالم اے میرے سٹے پاسے ہے، ایک باری سارے زیارت کرو، ہو گئی زیارت، ہن شیر پڑھیے، تمہارے علم کا سہارا نہ ہوتا، جے سر لایا مولا غازی جانے تے بندہ جانے، تمہارے علم کا سہارا نہ ہوتا، کبھی پانیوں کا کنارہ نہ ہوتا، آئے آئے آئے، ہاتھ اٹھاؤ، بولے بولے علی لال کالندا، کیا بات، 14 دی قسم، ایک منٹ دا سائڈ تے، مینوں اگلی لائن یاد نہیں سی آ رہی، کیونکہ خان صاحب نے حکم کیا تواڈی باقر بھائی واہ واہ نے اگلی لائن ایتھے آ گئی، تسی ہن بندہ ویکھنا ہے ذرا مووی والیا جنے انج کیتا اودی تصویر کھچی، کیا بات، کبھی پانیوں کا سہارا نہ ہوتا، نمک کھا کے زہرا کا جو پھونکتے ہیں، او میں صدقہ جاواں، میں صدقہ جاواں، یہ ہاں سلامت رہے، جو ہاتھ 14 کی خیرات کے لیے اٹھے ہیں بھائی، بہت شکریہ، امام زمانہ سلامت رکھے، بہت شکریہ، کس جنت میں بلا لیا یار، خدا کی قسم کس جنت میں بلا لیا، یہ لگتا عرش سے جشن پڑ رہا، کبھی پانیوں کا کنارہ نہ ہوتا، نمک کھا کے زہرا جو بھونکتے ہیں تو غازی کے ہاتھوں میں ان کی قضا ہے، خان صاحب مینوں آکھ رہے ہیں ذرا مڑ تو مصرع ثانی مڑ تو پڑھ دو، بلاغت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے، تبھی تو چم کھڑا ہے، ہوں جشن منائیے، ہے پڑھن لگا یار، میں منان لگا جشن، جی جی پورا یار ٹافیاں والا سسٹم تین مولا دا واسطہ ہی، ایک منٹ پانچ منٹ کھلو جا میرا ساتھ دے، ہاتھ چاؤ جڑا جشن منانا ہے، ہاتھ چاؤ، ہاتھ مل رہا ہے مل کر جل گیا ہے، ہاتھ مل رہا ہے مل کر جل گیا ہے، کعبے میں جو آیا ہے حیدر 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 حیدر
ਭਾਈ ਹੱਥ ਉਠਾਓ ਖਲੋਤੇ ਬੈਠੇ ਕੈਮਰਾ ਘੁਮਾ ਬਾਬਾ ਜਬਲ ਦੇਖੋ ਹੈਦਰ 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 ਹੈ ਹੈਦਰ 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 ਹੈ ਚਾਹਨਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਤੁਲਾ ਟੁੱਟ ਕਰੀ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਂ ਅਲੀ ਹੈ ਬਲੀ ਲਿਖ ਦਿਆ ਦੀਵਾਰ ਪੇ ਕਾਬਾ ਸਜ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ ਕਾਬੇ ਮੇ ਜੋ ਆਇਆ ਹੈ ਹੈਦਰ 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 ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਪਾਉਂ ਪੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਦਿਲੀ ਭੜਕ ਪਿਲਾਇਆ ਹਾਂ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਆਖੋ ਹੈਦਰ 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 ਹਾ ਹੈਦਰ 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 ਹਾ ਹੈਦਰ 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 ਬਾਬਾ ਸਪਨਾ ਹੈਦਰ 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 ਹਾ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਜਬ ਪਹੁੰਚੇ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬੁਲੰਦ ਆਖੋ ਹੈਦਰ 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 ਹਾ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਾਲੰਦਾ حضرات مومنین ہم تمام شیعان حیدر کرار تمام امام حسین علیہ السلام کے آئے ہوئے مہمانوں کو ماتمی سنگت مظلوم کربلا علوی برادران اور تمام مومنین بانیان مومنین اور خاص طور پر آئے ہوئے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں خان امیر عباس خان صاحب سٹیج پر موجود ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں جناب خان اون عباس خان صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں قبلہ سید غزنفر عباس شاہ صاحب تشریف لائے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں خان محمد علی خان صاحب خصوصی طور پر شرکت فرمائے ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں خان امیر عباس خان صاحب کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے گوروں کو مصروفیات سے ٹائم نکال کر جشن امام حسین علیہ السلام میں شرکت کی ہے تمام مومنین کا بہت بہت شکریہ حق دا امام یا علی